پر ہمارے ساتھ موجود ہے زلفی فرام کال بینڈ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر بہترین. اچھا زلفی آپ بتائیں کہ اس ایونٹ کے حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ایبسلیوٹلی آئی تھنک جس اسپرٹ کے ساتھ یہ ایونٹ آرگنائز ہوا ہے, جس اسپرٹ کے ساتھ یہاں سارے لوگ موجود ہیں, سارے آرٹسٹ موجود ہیں, اینڈ اس طرح کا شو بڑے عرصے بعد ہو رہا ہے, لگے ایون اتنے سارے آرٹسٹ اکٹھے ایک پلیٹ فارم پہ آنا ہم آئے ہیں یہ بہت اچھی بات ہے. اینڈ آئی تھنک یہ اسپرٹ ہمیں اپنی آئی تھنک ایوری ڈے لائف میں بھی لے کے آنی چاہیے. اچھی بات ہے کہ دیکھیں بہت بڑا کوئی سانحہ ہوتا ہے سب ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں, لیکن اگر ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو ہماری لائف میں بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہو رہی ہوتی ہیں جو کہ ہوتی ہیں سیڈ. ہمیں عام طور پہ لوگوں کی ہیلپ کرنے کا جذبہ اپنے اندر ہونا چاہیے, ناٹ جسٹ فار بگ ایونٹس کہ کچھ بڑا سانحہ ہو, ہمیں ویسے اپنی روزمرہ کی لائف میں نا وی شوڈ میک اٹ اے پارٹ آف میک اٹ اے ہیبٹ ٹو ہیلپ پیپل اراؤنڈ اس. سو بیسکلی دس از اے کائنڈ آف ہیلپ اینڈ دس از ایکچولی آر ڈیوٹی ایز پاکستانی to do stuff like this, to actually raise funds, to actually help our people. Hi, I am Zulfi and you are watching IMX.